سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، خواب میں آ جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردے میرا کرنا، نشین دل کے پردے میرا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، مجرم ہو مقبول دعا میری، محبوب خدا کرنا، مقبول دعا میری، محبوب خدا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، ایسا سبز گنبد والے منظور جب وقت نزا آئے آقا دیدار